अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के साथ मैं हूं मारिया मेमन। हमारे साथ आज स्टूडियो में खाविद घुमन साहब मौजूद हैं, लाहौर से बराह रास्त चौधरी गुलाम हुसैन साहब भी हमारे साथ हैं। बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं आज, लेकिन आज की जो सबसे बड़ी खबर है जिससे हम प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे वो है मकसूद चपड़ासी जो मुर्दा हालत में पाए गए हैं दुबई के अंदर। अब पाकिस्तान की अगर गुज़श्ता चंद सालों की तारीख देखें तो कुछ किरदार जो बहुत उभर के आए, जिसके बारे में बातें आम ज़बान ज़द आम हुई, उसमें से एक मकसूद चपड़ासी है। ये मकसूद चपड़ासी कौन था, ये कितना अहम था शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज के मनी लॉन्ड्रिंग केसेस की तफ्तीश के लिए, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये इनको ना सिर्फ दुबई भेजा गया बल्कि वहाँ पे वो इतने अहम विटनेस थे कि आज एक गैर तबई मौत जो है वो एक्सपेक्ट की जा रही है कि जिस तरह के हालात में वो वहाँ पर पाए गए हैं मुर्दा। 2 जून का ये डेथ सर्टिफिकेट है, ये सामने आया है, ये दुबई की जो वहाँ पर अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने इसको जारी किया। बहरहाल इस पे फ़िलहाल मौत की वजह नहीं लिखी गई है। सो अभी ये जो चीज़ें हैं इन पे मज़ीद इन्वेस्टिगेशन होना ज़रूरी है। सो अभी बताया नशरी जा रहा था कि ये दिल का दौरा पड़ने की वजह से इनकी मौत हुई है। ये जो कितने अहम थे इस तमाम इन्वेस्टिगेशंस के लिए, ये इसका अंदाज़ा आपको FIA के जो चालान है उसके मतन से हो जाएगा। क्विकली हमको पढ़ के सुना देते। 15 दिसंबर 2021 चालान जो था ये फाइल हुआ था। इन्वेस्टिगेशन टीम ने 28 खुफिया बेनामी बैंक अकाउंट्स का सुराग लगाया था जो 2008 से 2018 तक शरीफ ग्रुप यानी शहबाज शरीफ फैमिली के चपड़ासियों और क्लर्कों के नाम पर लाहौर और चिन्योट के कई बैंकों में ऑपरेट किए जाते रहे। इस अरसे के दौरान शहबाज शरीफ मुसलसल 2 बार वजीर आला पंजाब के ओहदे पर फाइज रहे, जबकि हमजा शहबाज रुकन कौमी असेंबली रहे। इन्वेस्टिगेशन टीम ने इन 28 खुफिया बैंक अकाउंट्स में तकरीबन 17,000 जो क्रेडिट ट्रांजैक्शंस हैं इनकी मनी ट्रेल का जायजा लिया। वो जो अमाउंट है वो आप देख सकते हैं कि ये कितनी है। इन शवाहिद के मुताबिक वजीर आला शहबाज शरीफ खुफिया बेनामी अकाउंट्स की सरपरस्ती और दीगर मामलात में बराह रास्त मुलव्विस रहे हैं। मौजूदा केस में FIA लाहौर ने 7 इजाफी जिल्दों यानी कि जिसमें 4,000 से जायद सफ़ात हैं, इस पर मुश्तमिल सबूतों के साथ हतमी चालान लाहौर की खुसूसी अदालत में जमा करा दिया है जो 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग को साबित करता है। ये चालान शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज को जो जमानत कबल अज गिरफ्तारी पर हैं, सुलेमान शहबाज जो इश्तिहारी हैं इनको मरकजी मुलजिम ठहराता है, जबकि चपड़ासियों, क्लर्कों समेत 14 बेनामी खातेदारों और 6 सहूलतकारों को एआनत जुर्म की बुनियाद पर शरीके मुलजिम ठहराता है। सो इन्हीं में से एक थे मकसूद चपड़ासी। ये पहली दफ़ा ऐसा नहीं हुआ, माइंड यू, ये हम आपको 2017 की एक स्टोरी जो कि डॉन में पब्लिश हुई थी, इसमें कहा जा रहा है, आप खुद स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मिसिंग स्टार विटनेस कुड कॉस्ट नैब फाइनल रेफरेंस अगेंस्ट जरदारी। तो ये स्टोरी क्या थी और ज़रा इसके बैकग्राउंड पे हम घुमन साहब से बात करते हैं। ये जो स्टार विटनेसेस का यकदम गायब हो जाना, ये कोइंसिडेंस होता है कि, और अगर एक के बाद दूसरे किरदार जैसे डॉक्टर रिजवान के बाद ये मकसूद चपड़ासी, क्या इसको हम कहेंगे कि बहुत बड़ा एक हादसा, ये इत्तेफाक है, ये क्या है? देखें, ये जो एविडेंस है इसकी डेफिनेटली इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, लेकिन चूंकि पाकिस्तान में चीज़ें होती रही हैं लिहाजा आप हर चीज़ को किसी न किसी कॉन्टेक्स्ट में आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है। अक्सर लोग ये सवाल पूछ रहे हैं आजकल, ये जो मौजूदा हुकूमत है, ये जो इत्तेहाद बना, ये क्यों हुकूमत में आए? मुश्किल हालात थे, साल के बाद इलेक्शन से इनको बहुत बड़ा सियासी नुकसान हो सकता था, जो कि आजकल ऑन ग्राउंड हो रहा है। प्राइसेस हाइक है और बाकी जो मामला चल रहे हैं, लोड शेडिंग का जो हाल है, और कहीं पे भी आप बात करें तो लोग कह रहे हैं कि ये हुकूमत क्या कर रही है, ये पागल हो गए थे हुकूमत में आए। तो ये जो आज चीज़ें हो रही हैं, ये इनके ज़हन में वो चीज़ें चल रही थी। इमरान खान की अगर हुकूमत रह जाती, ये जो केस चल रहा था, अल्लाह जन्नत नसीब करे डॉक्टर रिजवान, शायद वो रह जाते, शायद ये केस अपने मंतकी अंजाम को पहुंच चुका होता। लेकिन चूंकि अब ये हुकूमत में आ गए तो उसके बाद एक तसलसल आप एक पैटर्न देखेंगे। हम किसी को बिल्कुल एक्यूज़ नहीं कर रहे कि कौन इसमें इन्वॉल्व है। डॉक्टर रिजवान की मौत किस तरह वाक़या हुई, आपने बिल्कुल सही कहा, मकसूद चपड़ासी है, वो गैर तबी या तभी मौत मरा, उसके लिए कोई मेडिकल बोर्ड बनना चाहिए। इमरान खान साहब ने मेरे ख्याल में सही बात की। लेकिन उसके साथ साथ मैं एक और चीज़ आपके साथ शेयर करूँ, ये इसी साल की रिपोर्ट
جو انٹرنیشنلی ایک تاثر بیسڈ رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ پاکستان کے اندر جو رول آف لا ہے ہم کیوں دنیا کے بدترین ممالک میں اس وقت ہمارا شمار ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لیورز آف دا پاور ہیں جن کے پاس کسی نہ کسی سطح کے اوپر پاور ہے وہ اپنا انفلوئنس استعمال کرتے ہیں. ایک سے زیادہ کیسز ہیں, درجنوں کیسز آپ کو ملیں گے کہ آپ کہیں بلڈنگ جل جائے گی, کہیں ریکارڈ جل جائے گا, کہیں وٹنس غائب ہو جائے گا, کہیں وٹنس کا انتقال ہو جائے گا, کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے گا, کہیں پروسیکیوٹر پیش نہیں ہوگا, پروسیکیوٹر پیش نہیں ہوگا. دیکھیں گو سلو پالیسی, جو قانون ہے وہ کیا کہتا ہے, انوسینٹ انٹل پروون گلٹی. اب زرداری صاحب ہیں, ان کے خلاف کتنے کیسز چلے, وہ آج بالکل بابنگے دوہل وہ آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی میرے ساتھ جو ہے سیاسی انتقام میرے خلاف لیا گیا تھا. اگر کوئی کیس ہوتا تو ثابت ہو جاتا. تو بے شک 5000 صفحات پہ مشتمل ڈاکٹر زوان کی رپورٹ ہے. کل کو اگر کورٹ میں یہ مسنگ لنکس ثابت ہو جائیں گے, جی ویئر از مقصود چپڑاسی جس کے اکاؤنٹ میں 4-5 ارب روپیہ گیا تھا, جی وہ تو اللہ کو پیارا ہو گیا, اچھا وہ کنیکشن ختم. اسی طرح کچھ اور ڈاکومنٹ مس ہو جائے گا. تو پھر عدالت جو ہے, عدالت نے تو آپ کے سامنے جو ایویڈنس پیش کیا جاتا ہے اسی کی بنیاد کے اوپر فیصلہ کرنا ہوتا ہے. کیونکہ عدالت نے ایموشنز نہیں چاہیے, جو ہارڈ کور ان کے پاس انویسٹیگیشن رکھی جاتی ہے, جس طرح سے کیس کو پرسو کیا جاتا ہے, یہی سب سے بڑی قانونی کمزوری ہے ہمارے جو جسٹس سسٹم میں, کہ کیس کو یا تو بنایا اتنی کمزوری سے جاتا ہے, یا پھر جب معاملات یا سیاسی حالات تبدیل ہو جائیں تو پھر اس کو پرسو کرنا ہے نہیں کرنا, کتنی زیادہ ڈیلیجنٹلی کرنا ہے نہیں کرنا, اس کا بڑا کلوزلی سیاسی حالات سے تعلق ہوتا ہے. چودھری صاحب, obviously ابھی جو یہ تمام معاملات میں کہیں یہ کہنا جی کہ یہ جو مقصود چپڑاسی صاحب کی کاز آف ڈیتھ وغیرہ سب کچھ آئے گی, لیکن اٹ از ویری کنوینئنٹ, لیٹس بی ویری آنیسٹ, کہ ایک اتنا اہم کیس جس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے اور اس دوران سٹار وٹنس, چاہے وہ دباؤ سے یا کسی اور وجہ سے, جو اس مقدمے کی تمام انویسٹیگیشن کر رہے تھے, کسی دباؤ سے کسی اور وجہ سے, یہ بہت کنوینئنٹ ہے بائی دا وے شریف خاندان کے لیے. میرا خیال ہے خاور گھمن صاحب اور فرق حبیب صاحب دونوں کو, ان کو نئے سیکرٹری انفارمیشن بننے کی الیکٹڈ, اور خاور گھمن کو ایئر میں جوائن کرنے, اور بیورو چیف اسلام آباد سب سے بڑا امپورٹنٹ اسٹیشن ہے پاکستان کا, ویلکم آن بورڈ. بہت شکریہ صاحب. تو ہیونگ سیڈ دس, میرا خیال ہے ماریا ایک پیغام انہوں نے دے دیو کہ بھئی یا تو کیسز وغیرہ ختم کر دیو اگر لوگوں دیا جانا بچانیاں نے, یا پھر ان سے لسٹ لے کے ان کو سب کو ریاست خود ہی مار دے, بجائے کہ روز ایک نیا ٹارچر ہمیں دیا جاتا ہے, آج اس کو مار دیا, آج اس کو مار دیا, آج اس کو مار دیا. واٹ از گوئنگ آن؟ آپ نے چوروں ڈاکوؤں کو اور رشوت خوروں کو, بدعنوان عناصر کو, کرمنل کو کھلی چھٹی دینی ہے. ملک کے اندر جو بےہودگی ہو رہی ہے, اور جدھر سے کام چھوڑ کے گیا, اتنے ارب روپے لوٹنے والے کو آج مشیر بنا دیا گیا. میں نے پہلے بھی 1-2 دفعہ ذکر کیا کہ اور ان سے اچھا بندہ ہی کوئی نہیں ملک میں. تو کوئی حیا, کوئی شرم کوئی لوگوں کو نہیں ہے کہ بھئی چلو تمہیں آئین اور قانون کا کوئی پاس نہیں ہے, اللہ رسول کے کا کوئی آپ کے یعنی ماننے والے کے طور پر ہمیں آگے بھی جانا ہے, اس کا بھی نہیں سوچ رہے, غریب کی 2 وقت کی روٹی کا بھی نہیں سوچ رہے. کس چیز کی بنیاد پر یہ کام ہو رہے ہیں, اور آپ سب نے آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی ہے. پالیسی آف لیسٹ ریزسٹنس. اور فرق حبیب بھی آ کے اچھی واسکٹ پہنی, ہاں جی پھر یہ ہے, پھر یہ ہے, ہم یہ ایک تقریر کر کے چلے جاتے ہیں. گریبان کس نے پکڑنے ہیں, مجھے اس کا جواب چاہیے. یہ پوچھتے ہیں نا فاروق صاحب, وہ اصل میں حکومت میں نہیں ہے نا, تو وہ اس کا جواب فی الحال نہیں دے سکتے. لیکن فاروق آپ ہمیں یہ ضرور بتا سکتے ہیں جدو حکومت جو کی کھون کھولیا تھی. صحیح بات ہے. ویسے فاروق, یہ آپ لوگوں نے کسی منطقی انجام تک پہنچایا نہیں نا, آپ کی حکومت کے دوران یہ پہنچے نہیں منطقی انجام تک نا یہ کیسز. یہ جو ادو تے بھی بڑے چاہ نہ فون کر دینا چیئرمین نیب نو, اچھا کہ چوراں دا آئی جی جڑا انہوں چھڑ دیو. جی فاروق, یہ جی دیکھیں ماریا, بنیادی طور کے اوپر جو احتساب کا عمل ہے اس ملک کے اندر, اس کو ریلیونٹ کس نے بنایا ہے؟ ایک شخص ہے, اس کا نام ہے عمران خان, جنہوں نے بات کی کہ جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے ان کی اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ ہونی چاہیے, ان کا احتساب ہونا چاہیے. ورنہ تو اس ملک کے اندر پرویز مشرف کے بھی پاؤں پکڑ کے NRO 1 لے لیا گیا تھا. اس ملک کے اندر حدیبیہ پیپر مل کیس کا جو حشر نشر ہوا وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے.
پیپلز پارٹی نون لیگ والے تو ایک دوسرے کے ساتھ فرینڈلی تھے, دونوں کے اوپر کیسز تھے, کسی کا مقصود چپڑاسی تھا, کسی کا پاپڑ والے تھا, کسی کا فلوتے والا تھا. بنیادی طور کے اوپر جب ہم حکومت میں تھے یہ مافیا اس وقت بھی تگڑا تھا, اور اس مافیا کا اس وقت بھی جو ہے ڈیپ روٹیڈ جو ہے ان کے رابطے بھی تھے اور ان کو تحفظ بھی فراہم کیا جاتا تھا. فاروق صاحب یہ ویسے باہر گئے کیسے؟ سلیمان شہباز کیسے باہر گئے؟ یہ مقصود چپڑاسی گئے کیسے باہر نا؟ یہ کس کی کسٹڈی میں تھے؟ جیسے سلمان شہباز چلا گیا. ہاں کیسے گیا آج بتا دے نا, آج سر بتا دے کیسے گئے, نواز شریف کیسے گئے, سلمان شہباز کیسے گئے, یہ مقصود چپڑاسی کیسے گئے, بتا دیں آج. جی سن لیں. جیسے سلمان شہباز چلا گیا, جیسے وزیر اعظم کے جہاز کے اوپر بیٹھ کے اسحاق ڈار ملک سے باہر چلا گیا تھا, شاید خاقان عباسی کے جہاز سے باہر بیٹھ کے, جو آج تماشا بنا ہوا ہے, جو سرکاری دوروں میں تو پہنچ جاتا ہے لیکن پاکستان کیسز میں نہیں آنا چاہتا. یہ ایک پیٹرن ہے, شریف خاندان کی ڈاکٹرائن ہے, جو دباؤ میں نہ آئے اس کو راستے سے ہٹا دو, ورنہ ضمیر خرید لو. جس کا ضمیر نہیں خریدا جاتا اس کی آڈیو ویڈیو بنا کے اس کو بلیک میل کر لو. آپ کو یاد نہیں, پہلے بھی ایک آفیسر کی پنکھے کے ساتھ لٹکی ہوئی لاش سامنے آئی تھی, کہا گیا تھا اس نے خودکشی کر لی. یہ چوہے صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جو باقی گواہان ہیں, جو باقی اس کیس میں شامل ملزمان ہیں, ان کی جان بھی خطرے میں پڑ گئی ہے. جب سے یہ حکومت میں آئے ہیں انہوں نے آگے وہی پیٹرن دوہرانا شروع کر دیا. اسپیشل پروسیکیوٹر کی تبدیلی, ڈاکٹر افضان کی تبدیلی, ان کی موت. اب مقصود چپڑاسی جس کو خود انہوں نے دبئی میں رکھا ہوا ہے, 10,000 والا ملازم کیسے 2 سال دبئی میں رہ سکتا ہے؟ ان کو اس کو 4 ارب روپیہ اس کے اکاؤنٹ میں آیا تھا, اور جب ایک شریک ملزم راستے سے ہٹا دیا جائے تو اس کا کیس کے اوپر اثر کیا پڑتا ہے؟ کیس کو کمزور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور یہ جس قسم کا NRO2 یہ دے رہے ہیں اپنے آپ کو, اس کی مثال یہ ہے کہ آج پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا لیا گیا ہے. یہ جو کالک ملی جا رہی ہے, یہ پارلیمنٹ کے اندر قانون اور آئین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اس پہ ہم نے بات کرنی. فاروق ایک سوال گومن صاحب کا بھی سن لیں. نہیں وہ وری جو آپ نے سوال کیا نا کہ نواز شریف صاحب کیسے باہر گئے, تو یہ کیسز وغیرہ یہ سارے ان کے خلاف پی ٹی آئی کی حکومت کیوں نہیں کچھ کر پائی. تو پچھلے دنوں ہماری ملاقات تھی خان صاحب سے, تو ہم نے پوچھا جناب اعلیٰ یہ آپ لوگ حکومت میں تھے, سارا اقتدار آپ کے پاس تھا, بیوروکریسی بظاہر آپ کے پاس تھی, تو خان صاحب بڑے بیچارے معصومانہ انداز میں کہتے جی وہ تو جیل میں بیٹھے ہوئے تھے, ساری بیوروکریسی پنجاب کی ان کے احکامات مان رہی تھی, اور چودھری صاحب جو ہے لاہور سے 1 سے زیادہ دفعہ یہاں پہ آئے, اور ہمارے سامنے انہوں نے خان صاحب سے بولا کہ عثمان بزدار صاحب اپنے صرف چند کاموں کے اندر مصروف ہیں, باقی کوئی بیوروکریسی ان کی بات نہیں سن رہی. وہ کوئی ایسا ویسا لوارس ہے, وہاں پہ تمام بیوروکریسی وہی چلا. کیا کہہ دیا آپ نے سر؟ کچھ نہیں, ان کی کچھ نہیں کہا سر. آپ کے فیورٹ عثمان بزدار کو آپ ابھی آج پہلی دفعہ شو میں آئے ہیں, ایسی مقدس ہستی کے بارے میں اگر ایک لفظ بھی آپ نے کہا نا وہ تو پھر اب چونکہ ساری بیوروکریسی پہ ان کا حکم چلتا تھا, اور لٹرلی کئی بیوروکریٹ سے ہمارا بھی رابطہ ہوتا تھا, وہ ہمیں لگ رہا ہوتا تھا کہ ان کے پاس جو انسٹرکشن آ رہی ہیں وہ کسی اور جگہ سے آ رہی ہیں. اب بیچارے پی ٹی آئی والے معصوم ہیں, لیکن اچھا ان کو تھوڑی سی مار پڑ رہی ہے, پارٹی اب تھوڑا سیکھ رہی ہے, ہوپ فلی آئندہ جب بھی حکومت میں آئیں گے تھوڑا سا سیکھ تو رہی ہے نا غلطیوں سے جو یہ اور پھاڑ لو جو ہے یہ کس طرح یہ نا لوکاں دا کس طرح پیٹ بھرے گا. فرق حبیب صاحب آپ نے پہلے جو کرتوت کیے وہی کرنے ہیں, یا کوئی آپ نے اپنے اندر بھی انقلاب لانا ہے؟ میں روز آپ سے پوچھتا ہوں, کوئی جواب آپ کے پاس نہیں ہوتا. چوئی صاحب بات یہ ہے کہ عمران خان بھی انقلابی ہے اور فرق حبیب بھی آپ کی طرح کا چھوٹا سا ایک انقلابی ہے, آپ جانتے ہیں 2007 سے. معاملہ یہ ہے کہ بنیادی طور کے اوپر ان کے راستے کی رکاوٹ کون ہے؟ عمران خان ہے. یہ رجیم چینج کس کے خلاف ہوا ہے؟ آپ نے آج اکنامک فگرز تو دیکھ لیے ہیں نا, معاشی طور پہ ملک ٹھیک جا رہا تھا. یہ غلامی, بیرونی غلامی کیوں قبول کی ہے؟ کیونکہ ان کو پتا تھا ان کے کیسز منطقی انجام تک پہنچ جانے ہیں. آپ کے علم میں ہونا چاہیے اتنے طاقتور تھے کہ ایک سابق چیف جسٹس سے انہوں نے نیب کورٹ کے ججز کو ٹرانسفر کروا دیا تھا. آپ لاہور میں رہتے ہیں, جوڈیشل کمپلیکس سے نیب کی عدالتوں کو اٹھوا دیا تھا کہ یہاں نیب کی عدالتیں کام نہیں کر سکتی. 13 بار مریم صفدر نے التوائی لے لی کورٹ سے, اپنی اپیل کے خلاف فیصلہ نہیں ہونے دے رہی. کبھی وکیل بیمار, کبھی وکیل کی کمر درد شروع ہو گیا, کبھی یہ بیمار, کبھی پلیٹلیٹس کم ہو گئے. یہ جو انہوں نے حوالہ دیا تھا کہ ہمارا عدل کے نظام کی ہے, فاروق یہ جو آپ باتیں کہہ رہے ہیں نا, وجہ کیا ہے؟ اس کو ذرا اس سوال کو پلٹائیں. سوال اس وقت پوچھا جا رہا ہے کہ بھئی آپ نے جو 4 سال میں غلطیاں کی ہیں
ان سے سیکھ لیا نا, جو پنجاب سے آپ کو آ کے کہا جاتا تھا خان صاحب کو کہ نہیں چلا پا رہے بزدار صاحب, اس کو ابھی کٹ یور لاسز, ان غلطیوں سے تو سیکھ لیا نا. یہ سوال کا لب لباب ہے. یہ ہمارے زخموں پر نمک پاشی کر رہے ہیں, اپنی کمزوریوں کا اظہار کر رہے ہیں. وہ آتے ہیں, انہوں نے کیا کیا ہے, انہوں نے سپاہی سے لے کے آئی جی تک اور پٹواری سے لے کے چیف سیکرٹری کو جو حکم دیتے ہیں ناجائز, جاؤ اسمبلی کے اندر داخل ہو جاؤ, وہ بغیر دیکھے ہوئے جا کے اسمبلی کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. ان کو کہتے ہیں جاؤ لوگوں کی بچوں کو عورتوں کو مارو, وہ وہاں بے دریک چیلنج شروع کر دیتے ہیں. کسی کو قانون کا, کسی کو اخلاقیات کا, چوائس صاحب وہ کہتے ہیں دوبارہ آئیں گے خان صاحب, دوبارہ بھی ہم یہی کریں گے, دوبارہ کریں گے نا لانگ مارچ, دوبارہ بھی یہی کریں گے. نہیں, ایک منٹ, ایسا نہیں ہوگا. یہ جو مافیا ہے, جو مافیا وہ کہتے ہیں پنجابی میں نیمے ہو کے, وہاں بھی انہوں نے پوسٹنگیں لی ہوئی تھیں, ان کی لسٹیں بن چکی ہیں. یہ جو آج غیر قانونی احکامات پہ عمل درآمد کر رہے ہیں, کوئی بھی ہوگا اس کو پوسٹنگ بھی نہیں ملے گی, اس کے خلاف تحقیقات بھی ہوں گی, اس کے خلاف کارروائی بھی ہوں گی. آج حمزہ شہباز کے جتنے حکم نامے ہیں وہ سارے غیر آئینی, غیر قانونی ہیں. اور جو بربریت انہوں نے کی ہے, جو ظلم انہوں نے کیا ہے, آپ کے کہنے سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. ویسے حبیب صاحب ایک سوال آپ سے پوچھنا ہے, وہ یہ کہ اللہ کرے آپ کی پارٹی جیت جائے, آپ کو امید تو کافی ہے, ایک پاپولیرٹی گراف آپ کا اچھا, ہم سمجھتے ہیں ان کے علاوہ کوئی نہیں جیت سکتا. اچھا تو کیا ایسا نہیں, آپ ہی خود ہی ڈیفیٹڈ بنے رہتے. اچھا ایسا تو نہیں ہوگا کہ ایک بار پھر ہمیں خان صاحب آئیں گے کہ چونکہ عثمان بزدار بڑا اچھا جا رہے تھے, ان کو اپنا ٹائم پورا کرنا چاہیے تھا, لہٰذا ہم ایک دفعہ پھر جو ہے عثمان بزدار صاحب کو واپس لے کے آ رہے ہیں. ویسے یہی موقف نہیں ہے ان کا, یہ تو سننے دینا حبیب صاحب سے. دیکھیں بات یہ ہے گھمن صاحب, ماریا آپ کیوں نہیں سمجھاتی چوہے غلام حسین اور قابل گھمن کو؟ دور کی باتیں سر جی گل میرے تے آ گئی تو پھر نہ ہی سمجھو تسی. آپ بڑی دور کی باتیں کر رہے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نکیل کیسے ڈالنی ہے, ان کو نکالنا کیسے ہے. انتخابات کروانے ہیں, فوری انتخابات کروانے ہیں. آپ عثمان بزدار سے پریشان ہوئے ہیں. چلو کاش آپ پریشان ہوتے, آپ اس حال کو نہ پہنچتے. ہم کہتے ہیں جو چور ڈاکو ہے وہ آپ کی صفوں میں ہو, اگر آپ نے لوٹ مار نہیں کی تو کوئی فرق ابھی کچھ نہیں کہتا. جنہوں نے پہنچانا شاہ محمود کو کوئی کچھ نہیں کہتا, اسد عمر کو کوئی کچھ نہیں کہتا, پرویز خٹک کو نہیں کہتا, ان کو کہتا جن کے اوپر اور آپ ان کا تحفظ کرتے ہو, ان کو شیلٹر دیتے ہو. ناٹ ایکسپٹیبل. چور ان کے ہو یا آپ کے ہو. دیکھیں جوئی صاحب, بات یہ ہے کہ عمران خان نے کبھی بھی کسی کے خلاف بھی چاہے ہماری پارٹی کا ہو, ہماری پارٹی کے اپنے لوگ پکڑے گئے, کسی کا تحفظ کے لیے عمران خان آگے نہیں آئے تھے. تو لہذا اس چیز کو ذہن میں رکھے کہ آگے وہی آئے گا جو میرٹ کی بنیاد کے اوپر ہوگا, جو ڈیزرو کرتا ہوگا. لیکن ابھی جو ہمارا چیلنج ہے, جو ابھی ہمارا ٹارگٹ ہے, یہ امپورٹڈ حکومت ہے جو ملک کو آپ حلف دیتے ہیں کہ آپ نے کسی چور ڈاکو کو بھی نقصان پہنچا رہی ہے. چلو چلے چوہے صاحب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں, آپ نے کوئی اس پہ کامنٹ کرنا کیا کرنا ہے, آگے کرنے کیا سر, ہے, آگے ہی کچھ نہیں ہے سر. آگے سر اتنا کچھ ہو رہا ہے ملک کے, چوہے صاحب اس سے بھی سیریس بات ہے. ابھی تو آپ کو اتنا غصہ اسی بات پہ آگے, ابھی آپ یہ آگے سنیں گے تو اور غصہ آ جائے گا آپ کو, اس لیے میں کہہ رہی ہوں ذرا ٹھنڈا پانی پی لیں. دیکھیں ماریا, ایک چیز جو چوہے صاحب بات کرتے رہے ہیں نا, اور میرے خیال میں یہ اس پہ کنسنسس ہے, ایسے نہیں کر رہا, بتائیں نا لوگوں کو. جی سر, وہ یہی ہے کہ جو پی ٹی آئی نے کافی اچھے, علامہ لاؤنا ہے, پی ٹی آئی نے کافی اچھے کام کیا, لیکن جو اصل کام تھا نا یہ خاص طور پر ریفارمز لا اینڈ جسٹس ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے, وہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ایک کراچی سے ان کے لا منسٹر بنا دیے, تو وہ بھی اچانک سے آگے پیچھے ہو گئے. تو بہت کچھ کرنے والا تھا جو یہ کر سکتے تھے, لیکن اگین اب چونکہ یہ اپوزیشن میں ہیں تو یہ ہماری گھمن صاحب ہماری لا ریفارمز تیار تھی, اور بڑی جو ہے اس کو ہم نے کنسلٹیشن کے بعد تیار کیا تھا. جو ہمارا سی آر پی سی کا قانون تھا وہ تیار تھا, یہ سال کے اندر ہو جانے چاہیے. فاروق صاحب یہ سال کے پہلے سال کے اندر یہ جو ہے نا یہ چیزیں تھوڑی سی ایکسپیڈائٹ کرنی چاہیے. ماریا اس میں بھی بہت سارے چیلنجز کا سامنا تھا. یہ جو بات آپ کر رہی ہیں اس میں بھی بہت سارے چیلنجز تھے, بہت ساری کنسلٹیشن تھی, بہت سارے سٹیک ہولڈرز تھے, اور بہت سارے اس کے اندر وہ جو جنگ کے بعد موقع ہوتا ہے نا, دشمن کو نہ مارا گیا ہو تو وہ کہتے ہیں پھر اپنے منہ پر مارو. بہت غصے میں ہے چودھری صاحب.
चौधरी साहब T20 मैच नहीं है ना, अब बहुत सारी चीजों से हमने भी सीख चुके हैं। अब आप देखें तो सही आगे जूडो कराटे क्या होते हैं। अच्छा, थोड़ा आगे बढ़ते हैं जी। चूंकि अब आगा आपका कोई प्लान है भी आगे के नहीं है? जी जी सर, बताइए लोगों को। पीपल आर विद यू वेटिंग फॉर योर कॉल। आपका कोई पता ही नहीं लगता। सारी पार्टी जो है जमानतें करा रही है। फारूक साहब, ये आपके लिए, मैं समझी मुझे डांट रहे हैं, लेकिन ये आपको डांट रहे हैं। आज आपका बुरा दिन। नहीं, मेरा बुरा दिन नहीं, मेरा तो चौधरी साहब के साथ बड़ा एहतराम का ताल्लुक है। बुनियादी तौर के ऊपर देखें, जो अवामी मूवमेंट है, ये इसमें कोई शक नहीं है कि अवाम जो है वो इमरान खान के साथ है, और इमरान खान के साथ इमरान खान की एक कॉल के ऊपर निकलने के लिए भी तैयार है। लेकिन जिस किस्म का जुल्म और बर्बरियत इन्होंने की है, गैर आईनी काम इन्होंने किया है, उसकी मिसाल किसी जगह नहीं मिलती। जो खवातीन पर तशद्दुद किया है, हम निकलेंगे, फिर बाहर निकलेंगे, और इस बार पूरी तैयारी के साथ बाहर आएंगे, और इस बार जो है वो इनको भागने का भी मौका जो है वो फराहम नहीं करेंगे। उसके ऊपर पैरेलल स्ट्रेटजी के ऊपर हमारा काम हो चुका है। अच्छा, अभी खान साहब ने अपनी जिंदगी से मुतालिक जो उनको थ्रेट्स हैं, जो खतरात हैं, इससे जो आगाह किया है, जरा इस पे बात करते हैं। क्योंकि सबसे पहले तो खान साहब ने कहा जी कि उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई है। वो कहते हैं कि मेरे खिलाफ बंदों में साजिश हो रही है, उनकी जान को खतरा है। क्या एग्जैक्टली कहा था उन्होंने, जरा सुनिए। मेरे खिलाफ बंद कमरों के अंदर, मुल्क से बाहर और मुल्क के अंदर एक साजिश हो रही है, और वो साजिश ये है, वो चाहते हैं कि इमरान खान की जान ले ली जाए। जनाब, जान ले ली जाए, ये खान साहब का बड़ा सीरियस थ्रेट है। ये बार बार वो कन्वे कर चुके हैं। उनकी पार्टी के मुताबिक जो है, उन्होंने ये सारा कुछ रिटर्न में भी कन्वे किया है। अब चूंकि ये इस मुल्क में एक पॉपुलर लीडर्स को हमेशा थ्रेट्स रहते हैं, जो खान साहब ने फिर आगे जाके भी मजीद बताया कि किस किस्म के जो डेथ थ्रेट्स हैं, कि वो किस तरीके से होगा, उस हवाले से क्या कहना था, जरा सुनिए। मैं आपके साथ सामने इंशाल्लाह वो जहर का बताऊंगा जो अगर खाने में डाल दे तो इंसान को हार्ट अटैक होता है। शेख रशीद साहब उस दिन हमारे प्रोग्राम में आए, और वैसे जितनी डिटेल से उन्होंने ये सारा बताया कि जी क्या किस तरह के जहर होते हैं, जरा मुझे था कि उनको कहूँ कि सर डोंट गिव देम एनी आइडियाज, लेकिन बहरहाल उनकी काफी रिसर्च थी जहर किस किस्म के होते हैं उस हवाले से। ये क्या कहा शेख साहब ने, जरा सुनिए। यहाँ आजकल मॉडर्न जहर निकले हुए हैं, आजकल ऐसे चाकू निकले हुए हैं कि फल एक तरफ से आप खाएं और दूसरा हिस्सा दूसरे को दें, वो मर जाएगा, आपको कुछ नहीं होगा। ऐसे ड्रॉप्स निकले हुए हैं, चाय में या दूध में एक ड्रॉप डाल दो, और ऐसे ऐसे ड्रॉप्स निकले हुए हैं, बंदा हफ्ते में मरे, 6 दिन में मरे, 15 दिन में मिले, 1 महीने तक के ड्रॉप है, 1 घंटे वाले भी ड्रॉप हैं। सो इमरान खान इस वक्त एक पाकिस्तान में कौमी लीडर के तौर पर, कौमी हीरो के तौर पर निकला है, उसकी लाइफ को थ्रेट्स हैं। लेकिन वो जो जहर के ऊपर शेख साहब की वैसे काफी डिटेल्ड रिसर्च है। बहरहाल मरियम साहिबा ने भी फिर जाहिर सी बात है, जब खान साहब ने बात की तो जवाबन क्या कहा कि भाई किस तरह से कौन जहर दे के कैसे मार सकता है। खान साहब को जरा सुनिए। खान साहब, आप कहते हैं कि आपने वीडियो रिकॉर्ड करा के रख दी है, जिसमें आपने बताया है कि कौन कौन आपके कत्ल की साजिश में शामिल है। तुम्हारे खाने में अगर कोई जहर मिलाएगा तो तुम्हारा खानदान वाला या तुम्हारा किचन वाला होगा। बहरहाल जी, इस वक्त मुल्क की जो सियासत है ना, उसका डिस्कोर्स आप देख लें कहां तक ये पहुंच चुका है। लेकिन बहरहाल फारूक साहब, क्या जो खान साहब की जिंदगी को उस वक्त जो थ्रेट्स हैं, इस हवाले से लेटेस्ट क्या? मारिया, बाय द वे, जी अगर आप इजाजत दें, जी जी, आपका से बड़ा हूं मैं, आप मेरा एहतराम करती हैं, जी जी, दूसरे जो हैं वो आपका करते हैं जो आपसे छोटे हैं। ये मोहतरमा को यही पूछ लें, मैंने पहले भी कहा है कि इनके वालिद जो है उन्होंने मेरे पर तशद्दुद कराए, गिरफ्तारियां करी, टॉर्चर कराए, जो कराना था कराया, लेकिन कभी भी यानी इस तरह की तूतड़ा और बेहूदगी से अगलों के नाम लेना। इमरान खान कोई इन्हों का छोटा भरा है, यानी जिहदे बारे ये इस तरह की गुफ्तगू करती हैं। सियासी ओपोनेंट है सर, ऑल ओवर द वर्ल्ड सियासी ओपोनेंट है, मुखालिफ है। चलो वो भाई बंदों की तरह लोगों को एड्रेस करें। इफ यू हैव एनीथिंग टू से, पहले तो आपके पास बात ही कोई नहीं है। जब से आपको हुकूमत मिली है उस वक्त बेहोशी तारी है, ना इनका कोई काम हुआ है, ना आवाम को कोई रिलीफ मिला है, और तबाही बर्बादी। और आज एहसन इकबाल साहब वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, और 4 साल में बर्बाद कर दिया। और फिगर तुम दे रहे हो कि इनसे जो है
اچھی پرفارمنس رہی نہیں ہے اکانومی کی اور برباد کر دیا. کس چیز کو برباد کر دیا؟ ان لوگوں کو کر دیا جو چور ڈاکو تھے. چلو چوئی صاحب مجھے فاروق صاحب سے یہ سوال پوچھ لینے دینا کہ وہ جو خان صاحب کی جو زندگی کو خطرات ہے فاروق صاحب اس حوالے سے آپ لوگوں نے کہاں کہاں کس کو کنوے کیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی خان صاحب فی الحال تو بنی گالہ میں ہیں لیکن وہ واسطی ضمانت بھی کچھ عرصے بعد ختم ہو جائے گی، پھر کیا وہ اسلام آباد توڑ کوئی کیا ہے اسلام آباد جائیں گے؟ جی یہ ساری یہ سوال ہے. دیکھیں بنیادی طور کے اوپر عمران خان صاحب بنی گالہ میں موجود ہیں، اسلام آباد میں موجود ہیں، اور پشاور بھی پاکستان کا ایسا ان کی طرح نہیں تھا کہ یہ چند دن جیل میں نہیں گزار سکے، اور وہ بھی جیل ان کو سزا ہوئی تھی لوٹ مار کرنے کی، ملک کو لوٹنے کی. لندن بیٹھ گئے، آج تک جو ہے وہ ان کے پلیٹلیٹس ٹھیک نہیں ہوئے، ان کا آپریشن نہیں ہوا، اور وہ ڈاکٹر ہی نہیں ملا تو لندن میں جس نے ان کا علاج کرنا تھا، اور ساری فیملی بگوڑے بن کے وہاں پہ بیٹھی ہے. یہ اب عمران خان کی جان نہیں ہے بھائی، یہ 22 کروڑ لوگوں کی جان ہے. یہ عمران خان کے ساتھ لوگوں کے دل دھڑک رہے ہیں، لوگوں کی امیدیں وابستہ ہیں. ان چوروں ڈاکوؤں نے لوگوں کے سامنے ایک اندھیرا لا کے رکھ دیا، اندھیر نگری چوپر راج قائم کر دیا ہے. عمران خان یہ کہتی ہے کہ میں نے عمران خان کو باورچی ان کا زہر دے گا یا کوئی خاندان کا بندہ زہر دے گا. یہ کس طریقے سے اس قسم کی سٹیٹمنٹ دے سکتی ہیں؟ وہی میں پھر بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو شریف خاندان ہے یہ گاڈ فادر سسیلین مافیا ہے، یہ ان کی ایکسٹینشنز ہیں. جس قسم کے کام وہ کیا کرتے تھے یہ وہی کام ساری زندگی کرتے آئے ہیں. اور عمران خان نے بالکل اپنا ویڈیو میسج بھی ریکارڈ کروایا ہے اور انہوں نے اپنی سٹیٹمنٹ بھی ریکارڈ کروائی ہے. اگر یہ کوئی اس قسم کا کوئی ہتھ کنڈا استعمال کرتے ہیں تو کم از کم قوم کے سامنے پتا ہو. چلیں اللہ ان کی حفاظت کرے جی، اللہ نہ کرے. جو ان کی سیکیورٹی واپس لی، جو ان کی سیکیورٹی واپس لی انہوں نے، اور اس کے بعد جس قسم کا خونی وزیر داخلہ انہوں نے یہاں پر تعینات کیا ہوا ہے، ان سے کسی قسم کی کوئی بعید نہیں ہے. آپ کا کوئی بعید نہیں ہے ہمیں. پھر میں بریک پہ جاؤں. بریک سے میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ ہماری ملک کی جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں. جیسا بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. جہاں تک خان صاحب کے حوالے سے سیکیورٹی تھریٹس ہیں تو وہ تو آن گراؤنڈ ہیں، سیکیورٹی ایجنسیز کی طرف سے بھی اور ٹاپ لیول سے ان کو انفارم کیا گیا ہے. تمام جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، اللہ نہ کرے کہ ہم ایسے حالات میں جائیں، کیونکہ موجودہ حالات میں جس طرح کی پولرائزیشن اور تقسیم ہو چکی ہوئی ہے ہماری اسٹیٹ اور سوسائٹی کی، اگر کسی بھی بڑے لیڈر کے ساتھ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے اگر اس طرح کا حادثہ ہوتا تو پھر خدا نہ ہمیں 2007 یاد ہے کتنی مشکل. 2007 میں پھر تھوڑی کسی نہ کسی سطح کے اوپر چلیں پیپلز پارٹی نے ایک پوائنٹ آف ویو لیا، وہ پاکستان کپے کا نعرہ لگایا تو چیزیں کچھ نہ کچھ سنبھل گئی تھی. لیکن اس موقع کے اوپر جو لڑائی چل رہی ہے تو بہت مشکل ہو جائے گی. بریک پہ ہم جائیں گے جی، واپس آئیں گے تو اس کے بعد ہم ذرا رخ کریں گے قومی اسمبلی کا. وہاں پر کوئی بھی اپوزیشن موجود نہیں ہے، بل پہ بل جو ہے جس اسپیڈی طریقے سے پاس کیے جا رہے ہیں. ایک نام نہاد صرف نام کے اپوزیشن لیڈر وہاں پہ ہیں، اس حوالے سے بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ویلکم بیک جی. یہ تو خیر جو ہم بات کر رہے ہیں اس سے ذرا جو ڈیفلیکشن ہے، جو اصل کام ہے وہ ہو رہا ہے اس وقت پارلیمنٹ کے اندر. اور وہ کیا ہو رہا ہے کہ ترمیمی آرڈیننس شکوار منظوری اس کی ہو گئی ہے. مشترکہ اجلاس قومی اسمبلی کا جو ہے وہ ہو رہا ہے. اپوزیشن کون ہے جی اس وقت؟ کیونکہ وہاں پہ بظاہر جو یہ بل پاس ہو رہے ہیں وہاں پہ کوئی بھی نہ روکنے والا، نہ پوچھنے والا، نہ ٹوکنے والا، نہ ڈیبیٹ کرنے والا، کیونکہ وہاں پہ راجہ ریاض صاحب اپوزیشن لیڈر ہیں. اور جس تیزی سے پھرتی سے حکومت یہ ساری لیجسلیشن کر رہی ہے تو ایسے لگ رہا ہے کہ حکومت بھی وہی ہے، اپوزیشن بھی وہی ہے، پورا ایوان ایک طریقے سے ہائی جیک. اور اس پہ تحریک انصاف نے باقاعدہ انہیں کھل کے کھیلنے کا موقع دیا ہے. کہیں بھی کسی بھی طریقے سے کوئی پارلیمنٹ کے اندر اس وقت اپوزیشن موجودہ حکومتی اتحاد کو نہیں مل رہی ہے. اسی دوران مریم بی بی نے آج ایک میڈیا سے خطاب کیا اور وہاں پہ انہوں نے بتایا کہ میڈیا کو کسے دکھانا چاہیے ہے اور کسے نہیں دکھانا چاہیے. تنقید جو ہے نا، میں میڈیا کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ تنقید اس پر ہونی چاہیے جس نے معاملات کو خراب کیا، جو پاکستان میں تباہی لے کر آیا، جو پاکستان میں بربادی لے کے آیا، نہ کہ اس شخص پر یا اس حکومت پر جو دن رات اس خرابی کو، اس تباہی کو جو وہ 4 سال میں لائے دنوں میں ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. خدا کا واسطہ ہے اس پاگل شخص کو جو پاکستان کے اندر آگ لگانے پر تلا ہے، اس کو دکھانا کم کریں، اس کی طرف ڈیبیٹ کو نہ لے کر جائیں.
अच्छा, वैसे मरियम साहिबा के पास इस वक्त कोई ओहदा भी नहीं है, वो किस पोजीशन में ये जो हिदायत मीडिया को दे रही हैं कि किसको दिखाना है किसको नहीं दिखाना। बहरहाल लेकिन गुमन साहब, ये जो कौमी असम्बली के अंदर ख़ास तौर पे इस वक्त हम देख रहे हैं कि जितनी तेज़ी से फुर्ती से लेजिस्लेशन हो रही है, ये मेरा ख्याल है अगले जो 3-4 महीने में जो मूड नज़र आ रहा है हुकूमत का, ये उसकी बड़ी क्लियर एक वो है कि कोई ना हो सामने, हम ही हो और हम ही बस फिरते रहें अपने, और हम ही अपने तमाम काम निकालते रहें। मरियम, मेरे को सन 2000 से मैंने पार्लियामान कवर करना शुरू किया। यकीन करें, इसे जो डार्केस्ट पीरियड ऑफ पार्लियामानी हिस्ट्री मेरी नज़र से नहीं गुजरा। देयर इज़ नो अपोजिशन। अब ये बड़े अहम कानून हैं जिनको आप पास करने जा रहे हैं और कर रहे हैं, और आज जब हो जाएगा तो आपको पता है, पहले जो नायब तरमीमी ऑर्डिनेंस भिजवाया गया और बाकी कवानीन प्रेसिडेंट ने कहा जी इनको इनमें कुछ चेंजेस करें, आपने रूल्स फॉलो नहीं किया, अभी आज वापस भिजवा देंगे तो वो विदिन 10 डेज सारा के सारा हो जाएगा। तो फ्यूचर के अंदर जब भी इस चीज़ को कोट किया जाएगा तो बताया जाएगा कि उस वक्त पार्लियामान के अंदर लीडर द अपोजिशन कौन था? राजा रियाज। और लीडर द अपोजिशन काम हुआ, तो आप जाहिर बात है नून लीग के टिकट के उम्मीदवार हैं। और मैंने पहली दफ़ा देखा है कि जब प्राइम मिनिस्टर स्पीच करते हैं तो वो डेस्क थम्पिंग कर रहे होते हैं, वो तालियां बजा रहे होते हैं, और वो अपनी जो मौजूदा कहते हैं, मैं अभी तारीख़ इंसाफ में हूँ, वो ज़रा तहरीक इंसाफ को तारीख़ इंसाफ कहते हैं, तो मैं उसका हिस्सा हूँ। और मुख्तलिफ औकात में अंदर उन्होंने ये बड़ा वाज़ेह कर दिया कि जी फ्यूचर के अंदर मेरा जो मुस्तकबिल है सियासी वो नून लीग के साथ है। लिहाजा मेरे ख्याल में थोड़ा लोगों की वो एक प्रिटेंस तो जरूर एग्जैक्टली एक एलिबाई के तौर पर कम से कम ये जो मौजूदा मखलूत हुकूमत है, फहमीदा मिर्जा साहबा हैं, शी कुड हैव बीन अ वेरी गुड अपोजिशन लीडर, आप उनसे बात कर लेते, आपके पास मेजॉरिटी ऑलरेडी हाउस के अंदर मौजूद है। बिल्कुल आपने सही फरमाया कि पीटीआई तो जा चुकी है, आपके नंबर गेम का इशू नहीं है, तो कम से कम थोड़ा सा आपको एक कम आर्गूमेंट आप कर सकते हैं कि देखें हम बात कर रहे हैं लोगों के साथ। चॉइस साहब, एक तो पीटीआई है नहीं पार्लियामेंट के अंदर, दूसरा फिर ये आज तय कर ले कि भाई किसको दिखाना है किसको नहीं दिखाना है, तनकीद किस पे करनी है नहीं करनी है, वो फिर मेरा ख्याल है एक टोन जो सेट करती है वो मरियम बीबी करती हैं, और उसके बाद फिर वो सारे जो उनका मीडिया विंग है उसको उस पॉलिसी को टो करता है। नहीं तो उनको किस खुशी में दिखा रहे हैं आप? उनको सजा नहीं हुई भी, सजा याफ्ता है वो। सर वो पार्टी की नायब सदर है सर, इसलिए दिखाते हैं। कोई होता है सर पार्टी की नायब सदर है इसलिए दिखाते हैं। वो भी अदालती रियायत से माफ़ करना उनका बनता ही नहीं था। यार इलेक्शन कमीशन ने कहा ये ओहदा रख सकते, कैसे कुछ नहीं रख सकते? जो बंदा इलेक्शन नहीं लड़ सकता वो ओहदा किस तरह रख सकता? ये थोड़े इसको। और दूसरा, वो इमरान खान एक पाकिस्तान का सबसे बड़ा पॉपुलर लीडर है, उसके बारे में आप उल्टे से अभी उनको गालियाँ दी है इन्होंने, माफ़ करना कोई जवाब है उसका? हाँ जी, नहीं वो लफ्ज जो है इस्तेमाल किया है बहुत डेरोगेटरी अल्फाज हैं, इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। और मेरे नजदीक जो है ना इस वक्त मेंटल का लफ्ज क्या यूज किया भाई? नहीं करना चाहिए सर, नहीं करना चाहिए। फिर इतना और खावर गुमन साहब, आप बताएं इस मुल्क में अब कोई आपने लाइन खींचनी है कि चोरों डाकुओं को हमने दत्कारना है? और चॉइस साहब ये पीर को बात करेंगे, हमारे पास बहुत मुख्तसर, आपको पता है ना वक्त की हमारे पास कैद होती है, फिर इंशाल्लाह इसके ऊपर हम अगले हफ्ते इस पे बाकायदा एक अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।